سب لوگوں کا آج ساتھ مشکور ہوں دلتی گہرائیوں سے کہ آپ کو تشریف لائے اتنا وقت دیا اور خاص طور پر جو جن شعراء نے کلام سنایا بہت شاندار اور جاندار کلام سنایا سب نے میں تو جہاں بھی جاؤں یقین کریں کہ میری خواہش یہ تھی کہ میں وہاں کے لوگوں کو پہلے سنوں اور نوجوانوں کو ضرور سنوں اور پوری دل جمعی کے ساتھ سنوں ہمارے میرے کوئی سینئر شاعر لاہور اسلام آباد کراچی میں نے جب دیکھا نا ان کو کہ وہ کہیں جا کے کہتے ہیں آپ جلدی کریں بس پڑھے ہیں تو مجھے لگتا تھا کہ یہ اچھی بات نہیں ہے تو پھر میں نے یہ کوشش کی کہ کم از کم کہیں مجھ سے یہ جرم شاہزادہ نہ ہو میری ساری سے محبت بھی اس طرح کی ہے کہ میں ہر وقت اچھے اور نئے شعر کا خواہش مند اور آرزو رکھتا ہوں دل میں ہمیشہ اور جب کہیں سے سنتا ہوں اتنے اچھے شعر آپ سب نے سنائے تو وہ پھر ملتی ہے طاقت ملتی ہے اس سے عطا رحمان صاحب میرے بھائی ہیں میرے دوست ہیں اتنی خوبصورت انہوں نے بات کی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا حوالہ دے کر اور اسام بن ثابت کا شعر سنایا یہ بھی کسی کسی کے نصیب میں اتنا ادراک اور اتنی بصیرت جو ہے وہ اللہ تعالیٰ جس کو دیتا ہے اور جس کو اس کو نوازتا ہے دراصل آصف سے اصل میں میرا جو رشتہ مارشل آرٹ کا رشتہ تھا اور یہ اتنا مضبوط رشتہ ہے کہ کبھی کبھی مجھے لگا کہ یہ خونی رشتوں سے بھی زیادہ مضبوط ہو گیا کہ اب تیسری ہمارے میرے شاگردوں کے آگے بچے شاگرد ہیں بچے ہو گئے ہیں اور مجھے وہ اسی طرح پیارے لگتے ہیں جس طرح یہ لگتے تھے پیارے سارے اور اب بھی لگتے ہیں کچھ بچے نہیں رہے کچھ چلے گئے اللہ کو پیارے ہو گئے وہ بھی ہمیشہ ایسے یاد آتے ہیں اپنے بیٹوں کی طرح تو آصف نے مجھے کہا کہ میں چاہتا ہوں کہ مارشل آرٹ کا تو نہیں میں اس وقت کرا سکتا تھوڑی سی میری فیلڈ بھی بدل گئی ہے دور ہو گئی تو میں مشاعرہ کروانا چاہتا ہوں تو شفیق صاحب نے یہ ٹھیک بتایا کہ میں کوشش کرتا ہوں کہ کم جاؤں مشاعروں میں ایک ہلکی پھلکی سی بات ہے دبئی میں بھی میں تھا تو وہاں میرے بہت ہی قابل احترام انہوں نے پوچھا کہ اتنے پیسے آپ کیوں مانگتے ہیں مشاعرے کے بہت زیادہ یعنی میں بے تحاشا مانگ لیتا ہوں جتنا کوئی ڈی ایچ اے کے پلاٹ کے پیسے ہوتے ہیں نا اتنے میں مشاعرے کے مانگ لیتا ہوں ان کے جب آپ کو پتہ ہے کہ دے گا ہی نہیں کوئی نہ کوئی دے سکتا پھر بھی آپ مانگ لیتے ہیں تو میں نے بتایا دراصل میں نہیں چاہتا کہ میں مشاعرہ پڑھوں اس لیے میں اتنے پیسے مانگ لیتا ہوں کہ وہ پھر خود ہی کہہ جائے کہ بھائی معاف کر دو نہیں بلائیں گے تو یہ جانا آنا ذرا خواہش بھی ہوتی ہے پھر شعر سنانا پتہ نہیں اگلے سنیں نہ سنیں کسی کو پسند آئے نہ پسند آئے اس طرح کی سوچتا رہتا ہوں جی کو غریب میں لیکن جہاں جانا ہوتا ہے تو وہاں انکار ہو نہیں سکتا جیسے اور بھی کئی محفلیں ہیں جہاں اب تو مشن بھی بن گیا عبداللہ بھائی نے جیسے آپ کو بتایا کہ ہم چاہتے ہیں کہ جو معاشرہ جس طرح ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو گیا ہمیں تسلیم کر لینا چاہیے کہ شکست و ریس کا شکار ہے معاشرہ تو اگر اس کی کوئی تشکیل نو کر سکتا ہے دوبارہ جوڑ سکتا ہے تو وہ سچا اور حقیقی شاعر اور ادیب ہو سکتا اور ضرور یہ ہے کہ اس وقت ہمارے جو سچے اور حقیقی شاعر اور ادیب ہیں ان کو پیچھے دھکیل کر کوئی فیسٹیول یہ اور جشنیے اور کانفرنسیے ٹائپ کے کچھ لوگوں کو پروموٹ کیا جا رہا ہے جیسے آئیے بچے جانتے ہیں وہ جو جینس والے شعر اور بستر والے اور بس کے اور اس طرح وہ پیچھے بہت بڑی سازش ہے پیسہ لگایا جا رہا ہے اس پہ اربوں روپئے اور وہ صرف اس لیے کہ ہمارے معاشرے میں ہماری آنے والی نسلوں کے دماغوں سے سوچ کا مادہ جو ہے نا وہ نکل جائے اڑ جائے اور جو ہمارے اذہان جو ہیں وہ تجزیاتی فکر سوچ والی قابلیت سے محروم ہو جائے کیونکہ جب ان کو لٹریچر کی مصنوعی ملے گا سستے شعر ملیں گے سستا ادب ملے گا تو وہ اذہان قیمتی خیالات سے کیسے منور ہو سکے تو اب یہ ایک مشن بھی ہے پاکستان رائٹرز یونین کے حوالے سے تو کرتے رہتے بس اتنی سی بات تھی مختصر آپ سب کا پھر سے شکریہ شاکر صاحب آپ کے تو میں اصول کے خلاف ہوں آپ مختصر لکھتی ہیں کم میں بہت زیادہ لکھتا ہوں تو اس میں کوئی چیز اچھی نکل آتی ہے زیادہ نہیں نکلتی تو جہاں پہ میرے بھائی عطا صاحب نے بات ختم کی تھی عشق پر ایک تو عشق کا شعر ہے کہ عشق نرالا مذہب ہے جانے کون خدا ہے ہمارا عشق ضروری نہیں ہے کہ وہ ایک ہی ہے وہ بھی بڑا ضروری ہے رسی ہونا چاہیے لیکن اس کے آگے مراحل بڑھے تو وہ عشق پتہ نہیں کہاں لے جاتا ہے کہ اسی عشق بنایا پیر و بیلیا
عشق بنایا پیر پہلا کلمہ پڑھ کے پالی گل وچ درد زنجیر ملی گل وچ درد زنجیر اور زخماں دے وچ کنڈیاں پائیاں چھالیاں دے وچ کچ تر تر رستے پیلے کیتے پیلا نیلا کیتا لو جاگ جاگ کے اکھی سانیاں رو رو سارے دل اپنے ہتھیں آپے ٹھوکے صدراں دے وچ گل جاگ جاگ کے اکھی سانیاں رو رو سارے دل اپنے ہتھیں آپے ٹھوکے صدراں دے وچ گل اپنا آپ بگانا کیتا مٹی لایا مل رول رول کے اسی مڑ مڑ لبھے لب لڑ کے گئے رول سا سا دے نال آری بن کے سینے ماریا چیرو بیلیا سینے ماریا چیر عشق بنایا پیرو بیلیا عشق بنایا پیر دشمن فوج دے گھوڑے بن کے اپنی لاش تے آپے بھجے کیتی آن خیرو بیلیا کیتی آن خیر اسی عشق بنایا پیرو بیلیا عشق بنایا پیر آدھے آدھے جو بھی کیے تھے سارے کام فضول گئے صبح ہوئی تو یاد آئے تم شام ہوئی تو بھول گئے آدھے آدھے جو بھی کیے تھے سارے کام فضول گئے صبح ہوئی تو یاد آئے تم شام ہوئی تو بھول گئے یاد ہے اس دن دونوں مل کر کتنی دیر ہنسے تھے جب یاد ہے اس دن دونوں مل کر کتنی دیر ہنسے تھے جب میں نے جھوٹی تعریفیں کی تم دانستہ بھول گئے دونوں مل کر کتنی دیر ہنسے تھے جب میں نے جھوٹی تعریفیں کی تم دانستہ بھول گئے اور جن رستوں پر خوشی خوشی ہم پہلو تیرے ساتھ چلے تیرے بعد ہم ان رستوں سے ساری عمر ملول گئے اور بارش اور تمہارا غم مشروط ہوا ہے مدت سے بارش اور تمہارا غم مشروط ہوا ہے مدت سے دور کہیں پر بادل بسے آنکھ میں آنسو جھول گئے اور آدھے آدھے جو بھی کیے تھے سارے کام فضول گئے صبح ہوگی تو یاد آئے تم شام ہوئی تو بھول گئے اور ایک شعر کے غزل آپ کے بد نصیبی کے سبب مانا ہے بد نصیبی کے سبب مانا ہے تقدیر کو بھی بد نصیبی کے سبب مانا ہے تقدیر کو ہی لوح دیکھی ہے کبھی ہم نے نہ تحریر کوئی اور شعر کہنے سے بہت پہلے مجھے لگتا ہے شعر کہنے سے بہت پہلے مجھے لگتا ہے شاخ وجدان پہ کھل اٹھی ہے تصویر شعر کہنے سے بہت پہلے مجھے لگتا ہے شاخ وجدان پہ کھل اٹھی ہے تصویر بڑی اور دھڑکنے پڑھ کے کروں دم دھڑکنے پڑھ کے کروں دم پر نہ کچھ بات بنے دھڑکنے پڑھ کے کروں دم پر نہ کچھ بات بنے کھینچ لے جاتا ہو جیسے کوئی تاثیر میری میری تاثیر کوئی اور سے یہ دیکھیے گا کہ میں نے مظلوم پہ اشعار کہے ہیں جب سے میں نے مظلوم پہ اشعار کہے ہیں جب سے رکھ گیا ہے میرے دروازے پہ زنجیر کو زنجیر میں نے مظلوم پہ اشعار کہے ہیں جب سے رکھ گیا ہے اور اتنے معمول سے اس شہر میں ڈر آتا ہے جس طرح صبح کا بھولا ہوا گھر اور جب تیری یاد میری ذات کا در کھولتی ہے
چاند مرجھا کے خیالوں میں اتر آتا تھا اور وہ سمجھتا تھا وہ سچ مجھ میں سمجھتا تھا مجھے وہ سمجھتا تھا وہ سچ مجھ وہ سچ مجھ میں سمجھتا تھا یہی مجھ کو تنہائی سے لڑنے کا ہنر آتا ہے اور شعر دیکھیے گا کہ ایسے آتی ہے میری سمت محبت تیری ایسے آتی ہے میری سمت محبت تیری جس طرح سایہ کوئی خاک بسر آتا ہے شعر دیکھیے کہ بعد آنکھوں کے میرا دل بھی کیا اچھا شعر ہے میرا دل بھی نکالا اس نے میرا دل بھی نکالا اس نے اس کو شک تھا کہ اسے اب بھی نظر اور ایک دو شعر میں کیا کروں کہ میرے سو گوا نہ پائے ہاں میں وہی سناتا ہوں بدل گئے میرے موسم تو یاد غموں نے چاٹ لیا غم بسا یہ وقت اس طرح رونے کا تو نہیں رہے وقت اس طرح رونے کا تو نہیں رہے میں کیا کروں کہ میرے سو گوا گیت لکھے بھی تو ایسے کہ سنائے نہ گئے لفظ یوں زخموں میں اترے کہ دکھائے نہ گئے تیرے کچھ خواب جنازے ہیں میری آنکھوں میں تیرے کچھ خواب جنازے ہیں میری آنکھوں میں وہ جنازے جو کبھی گھر سے اٹھائے نہ گئے کیا کہہ اور کسی نے مجھے ترنم کا کہا تھا گلا تو آج کل جس طرح کا سب کا ہے اسی طرح کا میں کوشش کرتا ہوں تو سبھی لوگ بھی بیٹھے ہیں تو بھول چوک کی معافی خاص سارے تو میں آخر پہ چند شعر میں سنا یوں ہی تو کوئی تھوڑا سا ہلکا سا بڑا وہ زیادہ نہ ہو جائے وہ ریور ہی تو سے بولتے ہلکا تاکہ میں خبر چلو چھوڑ وہی میں کام خراب ہو گیا گلے دنام نکل بیٹا بس ٹھیک یوں ہی تو نہیں رنگ ابھی زرد ہمارا یوں ہی تو نہیں رنگ ابھی زرد ہمارا نہیں چھوڑ رہا درد